Hello, my dear students of class center. Assalamu alaikum and a very good morning to all of you. Today is lecture number 17 and lesson number 6. The topic is the devoted friend. In previous lecture, I gave you the introduction to the lesson, the devoted friend. In today's lecture, we will also learn and study in the deep. So, my dear students, I just give you the overview of the lesson. The devoted friend. So as I already told you, the devoted means faithful, loyal, sincere. And in yesterday's lecture, I also told you the idioms about the friendship. Like a friend in need is friend indeed. So I also told you the meaning of the this idiom. So कहते हैं ना कि जब जो दोस्त मुसीबत में होता है तो वो जो सिंसियर जो डिवोटेड फ्रेंड होता है, जो उनका दोस्त होता है, उनको उस मुसीबत में काम आता है, उनकी सपोर्ट करता है, जो उनकी मतलब कैपेबिलिटी होती है वो उनकी सपोर्ट करता है, मदद करता है. इवन अपने जो किन होते हैं या इवन रिलेटिव होते हैं, उनसे भी ज़्यादा फ्रेंडशिप वो चीज़ होती है जो अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों में से एक है. अगर वो सिंसियर फ्रेंडशिप हो, अगर वो डिवोटेड फ्रेंडशिप हो, अगर वो रियली एक स्ट्रॉन्ग जिसको हम रोबस्ट फ्रेंडशिप कहेंगे, वो मतलब वो चीज़ हो. सो इस फ्रेंडशिप और जो रियल फ्रेंडशिप में फ़र्क है. माय डियर स्टूडेंट्स, इन दिस फ्रेंडशिप ये जो स्टोरी है, ये स्टोरी ये टोल की जाती है, बताई गई है कि एनिमल्स जो होते हैं, एक लिनेट होता है जो एनिमल होता है कि वो बताता है कि इसकी फ्रेंडशिप मतलब बताता है कि वो हेंस एंड मिलर होते हैं. हेंस जो होता है, माय डियर स्टूडेंट, ही इज़ ऑनेस्ट, सिंसियर एंड लॉयल एंड डिवोटेड फ्रेंड टू द मिलर. सो नाउ मिलर किसको कहते हैं कि मिलर वो है जो हु ऑपरेट द मिल. ओके, जो मिल चलाए, मतलब जो आटे वाली जो मिल होती है ना, चक्की, वो मतलब वो चलाता है. माय डियर स्टूडेंट्स, जो मिलर होता है कि वो एक चीटर होता है, वो इनसिंसियर फ्रेंडशिप होता है, डिसलॉयल फ्रेंड होता है. किसका? हेंस का. हेंस का प्रोफेशन क्या होता है कि आपने देख लिया कि मिलर हु रन्स द मिल. ओके, he has a business to sell the flour in the market to earn his bread, and on the other side there is a Hens who is very poor. Okay, then again he is a poor but honest and sincere. Hens जो होता है कि वो honest भी होता है, poor भी होता है. ओके, और अपनी फ्रेंडशिप पे उनका नाज होता है कि ये मेरा सिंसियर फ्रेंड है. कभी भी उसने ये नहीं कहा कि ये मेरा फ्रेंडशिप डिसलॉयल है. इवन ये कई बार इसको जो मिलर होता है वो डिसीव करता है किसको? हेंस को. अब हेंस को समझना है कि हेंस जो था वो एक जिसको हम कहें कि फार्मर की तौर पर वो ग्रो करता है, गार्डन ग्रो करता है. समर सीज़न जो फ्रूट होते हैं, सीजनल फ्रूट होते हैं, वो मतलब ग्रो करता है, जो अर्न हिज ब्रेड. लेकिन जब विंटर सीज़न आती है तब वहाँ क्या होता है कि उनके पास ना कोई फ्रूट होते हैं, ना कोई फ्लावर्स होते हैं जो वो सेल करके अपनी मतलब रोज़गार को, मतलब अपनी जो बिज़नेस को कंटिन्यू कर सके, या अपनी जो ब्रेड होती है, रोज़ी रोटी है, वो उसको कहता है. इस वक्त इनको मतलब क्या होता है कि अपनी दोस्त की ज़रूरत होती है, क्योंकि देखते हैं कि जाहिर सी बात है, जब फ्लोर नहीं होगा, आटा नहीं होगा घर में, तो उनके दोस्त के पास मिल थी, वो मिल चला रहा था जो वो आटा सेल करता था, लेकिन वो अपनी दोस्त को उस वक्त नहीं देता. इन द रिप्लेस में क्या होता था कि जब समर सीज़न थी, जब उन फ्लावर्स से के उरूज में होते थे या इवन फ्रूट मतलब पक जाते थे, तो मिलर क्या करता था, वो विज़िट करता था अपनी उस वक्त, तो वो उनको फ्रूट भी ले जाता था, उनको फ्लावर्स भी ले जाता था, लेकिन इन रिटर्न वो यही कहता था कि आई विल गिव यू व्हील बारो.
سو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ سے یہی مطلب کہتا رہا اور ان کو مینیپیولیٹ کرتا رہا, ان کو مطلب یوز کرتا رہا اپنی فرینڈشپ کی نیم پہ. ریزلٹنٹ کیا ہوا کہ جو ملر تھا جو اپنا کام بھی اس سے کرواتا تھا, ایک دن کیا ہوا کہ جو ملر نے کہا کہ میرا جو یہ فلور ہے, یہ جو آٹا ہے, اپنی مارکیٹ جاؤ اور سیل کر کے آؤ. اس نے یہ انکار بھی نہیں کیا کہ مطلب وہ مارکیٹ گیا اور سیل کر کے آیا. سیکنڈ ڈے پہ کیا ہوا کہ ملر کا ایک بیٹا تھا, وہ بیمار ہو گیا اور ایک جنگل میں ڈاکٹر رہتا تھا کہ مطلب وہ وہاں گیا اور اس کے ملر کے پاس اتنی ڈارکنیس تھی کہ ملر کے پاس لینٹرن, جس کو ہم بتی کہتے ہیں, جو ہاتھ میں جو ان دا پاسٹ ماضی میں جو بتی ہوتی تھی ان کے پاس, اس نے کہا کہ ملر کو کہ مہینس نے کہا کہ یہ مجھے بتی دو تو میں ڈاکٹر کے پاس جاؤں اور وہ ڈاکٹر کو لے کے آؤں کیونکہ آپ کا بیٹا بیمار ہے. تو آپ کنسیڈر کریں کہ اس وقت بھی ملر نے وہ بتی اس کو نہیں دی, لیکن وہ فرینڈشپ سنسیئرٹی کے طور پہ وہ گیا اور ڈاکٹر کے پاس, اور ڈاکٹر نے کہا کہ آپ چلو میں آتا ہوں. انفارچونیٹ تو وہاں کیا ہوا کہ وہاں ایک پوائنٹ تھا, ظاہر سی بات ہے کہ وہ وہاں ڈارکنیس تھی, اتنا اندھیرا تھا, تو ہینس کو یہ پتہ نہ چلا کہ وہاں بھی ایک کوئی تلا ہے یا ایک پانڈ ہے یا پانی ہے. تو وہاں جو ملر تھا, ایک پور ملر تھا, وہ وہاں گر گیا اور مر گیا. اب کہتے ہیں کہ میں یہاں ایڈیم یوز کروں گا ٹو شیئر دا کروکوڈائل ٹیئرز. جو لوگ ہوتے ہیں نا کہ اندر میں ایک تو باہر میں دوسری, تو ایک مینس جب ملر جو ظاہر سی بات میں یہ رسومات ہو گئی تو ملر مطلب رو رہا تھا, اندر میں تو مطلب خوش تھا کہ یہ مر گیا تو مطلب اچھا ہوا, لیکن باہر میں لوگوں کے سامنے وہ مطلب رو رہا تھا. تو جسٹ I used here to share the crocodile tears. اوکے, تو یہ آپ نے دیکھا کہ how the miller manipulated the sincere friend or devoted friend ہینس کو اس نے کیسے دھوکہ دیا, اس کے جو بھی چیزیں ہوتی تھی وہ اٹھا کے لے جاتا تھا, لیکن ان ریٹرن کہ وہ اس کو کچھ بھی نہیں کرتا تھا. اب یہ ہم کہیں گے کہ دس واز ون سائیڈڈ فرینڈشپ. ون سائیڈڈ فرینڈشپ دیٹ کین ناٹ بی پروسیڈ, وہ آگے نہیں بڑھ سکتی. ظاہر سی بات ہے فرینڈشپ وہ ہوتی ہے جو آپس میں فلیکسبلٹی ہوتی ہے, لچک ہوتی ہے, آپ میں جھکا ہوتا ہے کہ جب کوئی دوست مصیبت میں ہوتا ہے تو وہ اپنا جو ایون جو بھی مطلب چیز ہوتی ہے نا اس دوست پہ, جو دوست بھی وہ ہو جو سنسیئر فرینڈ, جیسے کہ ہینس سنسیئر فرینڈ تھا اس کا ملر کا, لیکن ملر کیا تھا, ڈس لوئل تھا, چیٹر تھا. اوکے, سو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ دس واز دا اسٹوری دیٹ واز اباؤٹ دا ہینس اینڈ ملر. دس از story, it is a fable that about the Hans and Miller, how you did it know that how the Miller used the hands. So my dear, this is a big lesson, this is too long to read. Okay, and if you say that you haven't understand the lecture yet, you can reach me to ask. اوکے, آپ پوچھ سکتے ہیں کہ مطلب جو ٹاپک جو چیز آپ کو سمجھ میں نہ آئے آپ پوچھ سکتے ہیں. اوکے, سو آئی گیو یو دا ہوم ورک اباؤٹ دا کوشچن ٹو آنسرس. یو ہیو ٹو فرسٹ گو تھرو دا لیسن اینڈ انڈرسٹینڈ دا points, then after you will be able to give the answer to these questions. I think you have understood my the lecture about the devoted friend. So here briefly explain why the story of Hans and Miller was applicable to the water rate. واٹر ریٹ کیا تھا, وہ جیسی کی ریزمبلنس تھی ملر کی, اس میں واٹر ریٹ میں بھی وہ بھی ریزمبلنس تھی, جیسے کہ ملر ڈسلوئل تھا, اس طریقے سے واٹر ریٹ بھی ڈسلوئل تھا. سو اس طریقے سے جب آپ اس لیسن کو ریڈ آؤٹ کریں گے تو تب آپ کو پتہ چلے گا. آئی ہیو جسٹ گیو یو دا اوور ویو آف دا لیسن. اوکے, جیسے کہ ہم کہتے ہیں نا کہ سمرائز کر کے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. فردر واٹ یو ہیو ٹو ڈو, یو ہیو ٹو گو تھرو دا لیسن and understand it. Okay, so now you have to give the answer to these questions. This is homework to you. Further we will proceed from this.
in the next lecture. Okay, thank you my dear students.